السلام علیکم ناظرین، ایس ایس نیوز سگر ماں ہرا باسی سب کا پہ ہلداسی ہیڈلائنس کی طرف۔ پنجاب میں چونڈن لے سپریم کورٹ کے حکم تے 1 ارب روپیہ الیکشن کمیشن کے جاری نہ تھی سکیا۔ الیکشن کمیشن سپریم کورٹ میں ایک صفحے تے بدل رپورٹ جمع کرائے چھڑی ہے۔ سندھ ہائی کورٹ اگونے وزیر اعظم نواز شریف کی تقریر تے پابندی بابت درخواست بدھن جوگی نہ ہوجن تے رد کری چھڑی۔ آزاد کشمیر جو وزیر اعظم سردار تنویر الیاس نااہل قرار۔ آزاد کشمیر کے ہائی کورٹ توہین عدالت کیس میں وزیر اعظم کے نااہل قرار دے چھڈیو ہے۔ قاسم آباد وارے علاقے شیدی گوٹ میں بینظیر انکم سپورٹ پروگرام تحت ملندڑ 2000 روپیہ وظیفو ہانے بینک بدراں واڑے میں دین شروع کیا ویو ہے، جتھے مختلف علاقن میں عورتوں پیسہ وٹھن لائے پہنچیوں ہیں۔ ناظرین، یہ ہن وقت جو ہیڈ لائنس، خبروں نئی اپڈیٹس لائے جسندہ رہو صرف ایس ایس نیوز۔